जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसन मंसूर है और मैं टेम्पो एंटरप्राइज़ेज़ को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। टेम्पो एंटरप्राइज़ेज़ ने अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए थे 1982 में विद लोकल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सॉकर बॉल्स। लेटर इन 1990 हमने इसको एक्सपोर्ट में कन्वर्ट कर दिया कंपनी को, और हमने अपनी पहली एक्सपोर्ट शिपमेंट 1990 में भेजी। टेम्पो एंटरप्राइज़ेज़ में बेसिकली 4 डिपार्टमेंट हैं, जिसके अंदर सॉकर बॉल, स्पोर्ट्स गारमेंट्स, फिटनेस और बॉक्सिंग इक्विपमेंट्स आते हैं। मैं क्योंकि इस कंपनी को ज्वाइन किया आज से 9 से 10 साल पहले, तो तब तक टेम्पो में जो प्रोडक्शन हो रही थी वो सॉकर बॉल्स की और स्पोर्ट्स गारमेंट्स की हो रही थी। मेरे आने पर जब मैंने इस कंपनी को ज्वाइन किया तो आई डिसाइडेड कि मैं जो यूजुअल प्रोडक्ट्स हैं जो इस मार्केट में चल रही हैं मैं वो नहीं करना चाहता, और क्योंकि जिस तरह एक ट्रेंड है जिद्दत का, उसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने सोचा कि क्यों ना कोई नई प्रोडक्ट या नई फील्ड को मुतारिफ कराया जाए। इधर पहले मैंने पहले 6 मंथ से 1 ईयर तक मैंने इसके ऊपर रिसर्च किया, और फिर हमने इसको डिसाइड किया कि हम एक नई फील्ड फिटनेस की प्रोडक्शन और प्रोडक्ट डेवलपमेंट शुरू करेंगे। इस सारे प्रोसेस में मुझे साल से 2 साल लगे, जिसके अंदर मैंने अपनी सारी प्रोडक्ट्स की सैम्पलिंग की। सबसे पहले R&D की, फिर उसके बाद इन प्रोडक्ट्स की सैम्पलिंग की, और इनको फिर हम एग्जीबिशंस जो होते हैं, ट्रेड एग्जीबिशंस जो होते हैं, उधर मैंने अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले किया। अल्लाह ने करम किया और हमें इसका बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला, और अब जबकि मुझे ज्वाइन किए हुए 9 साल हो चुके हैं, तो अब मैं ये कह सकता हूँ कि अब इस मौके पर हम माशाल्लाह सियालकोट में फिटनेस फील्ड में सबसे बड़े एक्सपोर्टर काउंट होते हैं। मेरे नज़दीक एक नए बिज़नेस की सक्सेस या एक एग्जिस्टिंग या पुराने बिज़नेस की सक्सेस में जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है वो R&D आता है। R&D अक्सर हम बोल देते हैं कि R&D करनी चाहिए, R&D बहुत ज़रूरी है, बट इस कॉन्सेप्ट से हम सही से वाकिफ़ नहीं हैं। ये R&D का जो कॉन्सेप्ट है ये काफ़ी ब्रॉड कॉन्सेप्ट है। R&D जो है वो सिर्फ एक नए प्रोडक्ट की तलाश में या उसको बनाने के लिए नहीं की जाती, बल्कि इससे आगे भी चीज़ें हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब आप किसी नए प्रोडक्ट को ढूंढते हैं, तलाश करते हैं, सर्च करते हैं, और उसको फिर उसकी सैम्पलिंग करते हैं, उसको बनाते हैं, तो ये दिस इज़ द इनिशियल पार्ट ऑफ R&D कि जी आपने एक प्रोडक्ट हंट किया या सर्च किया और उसको आपने देख के उसको बनाया। इसके बाद R&D जो है प्रोडक्ट की कॉस्ट को कम करने में जो इक़दामात लगते हैं उसके लिए भी आप R&D करते हैं, और अपनी जो प्रोडक्शन टेक्निक्स हैं इनको फिजिबल बनाने के लिए या आसान करने के लिए भी R&D की जाती है। तो जब आप मेरी नज़र में जो इसका एक प्रोसेस अगर आप सिंपल वर्ड्स में कहेंगे तो वो ये बनेगा कि सबसे पहले आप उसको एक प्रोडक्ट को सर्च करते हैं, फिर आप उसको एक इनिशियली प्रोटोटाइप उसका बनाते हैं, फिर आप उसको इंटरनेशनली जिस प्राइस पे वो सेल होता है उस कॉस्ट के अंदर आपने उसको कैसे डेवलप करना है, उसके आप हल तलाश करते हैं, और अल्टीमेटली कि इसको जब आप इसको बल्क में बनाएंगे या प्रोडक्शन में बनाएंगे तो किस तरीके से बनाएंगे, क्योंकि किसी चीज़ का एक पीस बनाना और फिर उस हज़ारों की तादाद में बनाना वो डिफरेंट बात होती है। तो उसके लिए कौन सी मशीनरी का यूज़ होगा, क्या क्या SOPs रखे जाएंगे प्रोडक्शन के अंदर, और किन स्टेजेस से ये होके गुजरेगा, इसकी क्वालिटी कंट्रोल किस तरह किया जाएगा, ये सारी बातें इस वसी कॉन्सेप्ट ऑफ R&D के अंदर आएगा। एक और जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसके ऊपर मैं रोशनी डालना चाहूँगा वो है डायनामिक्स ऑफ द बिज़नेस। पिछले कुछ देर से जो काम करने का तरीका है वो मेरे नज़दीक काफ़ी बदल चुका है। आज से कोई 30 साल पहले या 40 साल पहले जिस तरीके से काम किया जाता था, या अब जो कम्प्लीटली डिफरेंट हो गया वह तरीका। पहले जो आपको ऑर्डर्स और मार्केटिंग के तरीके थे वो आप इन पर्सन फ़्लाइट लेके दूसरे मुल्कों में जाते थे मार्केटिंग के लिए, जो आपकी मोड ऑफ कम्युनिकेशंस यूज़ होते थे उसके अंदर फैक्स और लेटर फिर जाके ईमेल्स वगैरह आए। अब देखें जी, बहुत ज़्यादा नए प्लेटफॉर्म आ चुके हैं जिसके ऊपर आप अपने प्रोडक्ट्स सेल करते हैं, जैसे कि अमेज़ॉन है या
علی بابا ہے یا اور بڑے اس طرح کے نئے پلیٹفارم آ چکے ہیں. سیکنڈلی جو مارکیٹنگ کے طریقے ہیں وہ بالکل تبدیل ہو چکے ہیں. اب آپ اپنے کسٹمرز کے ساتھ ای میلز کے اوپر رابطہ کرتے ہیں, اسکائپ کے اوپر رابطہ کرتے ہیں, زوم کالز کے اوپر رابطہ کرتے ہیں, ایون جو آپ کے کچھ کلوز کسٹمرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کرتے ہیں. سو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اب نئے آنے والی جنریشن یہ سارے موڈ آف کمیونیکیشن سے نہ صرف واقف ہوں بلکہ اس کے یوز کو اچھے طریقے سے سمجھتے ہوں تاکہ وہ اپنے بزنس کو اچھے طریقے سے مارکیٹ کر سکیں اور گرو کر سکیں. ادھر میں ایک اور بڑے ضروری پوائنٹ کا ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ ہم اکثر بیٹھے ہوئے تنقید کرتے ہیں گورنمنٹ پہ کہ ان کی یہ ذمہ داریاں ہیں اور یہ کرنی چاہیے جس سے ہماری انڈسٹری کی گروتھ ہو سکے. اسی طریقے سے کچھ ذمہ داریاں ایسی ہیں جو ہم پہ انڈیویجولی بھی لاگو ہوتی ہیں جو کہ انفارچونیٹلی میں نے جو اپنے ایکسپیرینس میں دیکھا ہم پوری نہیں کرتے. انٹرنیشنلی بڑے اس طرح کے کانسیپٹ ہیں جن کو اگر ہم ادھر امپلیمنٹ کریں تو اس سے ہماری انڈسٹری کو کافی فائدہ ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل ادھر ہمارا کوئی ٹیکنالوجی شیئرنگ والا کانسیپٹ نہیں ہے جس کے اندر کوئی بہت مہنگی کوئی مشینری لگائی جاتی ہے. سارے جو ہوتے ہیں مل کے انڈسٹری لگاتی ہیں یا گورنمنٹ کی انوالومنٹ ہوتی ہے جس طرح بھی وہ لگاتے ہیں اور آپ بجائے اس کے کہ کوئی ایک فیکٹری یا ایک انڈسٹری اس سے فائدہ اٹھائے وہ آپ سارے جو ہوتے ہیں اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اوور آل پوری انڈسٹری اس سے فائدہ اٹھاتی ہے. سیکنڈ جو ادھر میں نے نوٹس کیا ہے کہ ہمیں نالج شیئرنگ اور انفارمیشن شیئرنگ میں ہم کتراتے ہیں یا اس کو کہہ لیجئے کہ ہیزیٹیٹ کرتے ہیں کہ جو نالج ہمارے پاس ہے ہم اس کو دوسروں تک ٹرانسفر نہیں کرتے کہ شاید یہ بھی شیئرنگ میرے خیال سے بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے اور یہ ہم سب پر ہماری ذمہ داری ہے, ہم پر فرض ہوتا ہے کہ نئے آنے والے جتنے بھی انڈسٹریلسٹ ہیں بے شک کسی چیمبر کے فورم کے تھرو یا انڈیویجولی بھی کوئی ہم سے کوئی چیز پوچھے یا کوئی مدد مانگے تو ہم اس کو جہاں تک اس کی مدد یا سپورٹ ہو تو وہ کرنی چاہیے. آفٹر اسپینڈنگ فیو ایئرز ان دس فیلڈ تو میری ایک بڑی آبزرویشن ہے کہ ادھر جو ہماری انڈسٹری کی یا فیکٹریز کی آرگنائزیشنل سٹرکچرز ہیں وہ اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں. جیسے کہ بہت سی فیکٹری ہیں جن کے اندر HR ڈپارٹمنٹس نہیں ہیں. ہائرنگ اور ڈیسیجن میکنگ ساری جو ہوتی ہے وہ ایک بندے کے تھرو ہوتی ہے. اگر آپ اس کو کہیں تو زیادہ تر ادھر فیکٹریوں میں ون مین شو چل رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ایک کی میجر ایک یا دو بندے ہوتے ہیں جو سارے ڈیسیجنز لے رہے ہوتے ہیں. ہمیں اگر اپنی فیکٹریز کو یا بزنسز کو گرو کروانا ہے ایک سرٹن لیول سے تو ہمیں یہ ساری چیزیں امپلیمنٹ کرنی پڑیں گی. اگر آپ دنیا کی ٹاپ 100 کمپنیز یا ایون 500 کمپنیز نکال لیں گے تو وہ ادر دین ITs جو ایک دم بڑی جلدی گرو کرتی ہیں, ادر دین دیٹ وہ کمپنیز ہوں گی جو 1850, 1870, 1920 اس طرح کر کے ہیں جو 100 سال, 150 سال, 200 سال پرانی کمپنیز ہیں. ان کی جنریشن در جنریشن اس کو جوائن کرتی ہیں اور وہ سسٹم کے تحت جو ہوتی ہے ان کو لے کے چلتی ہے. جبکہ ہمارے ہاں ایک انڈسٹری جو ہوتی ہے یا کوئی فیکٹری ہے وہ پیک کرتی ہے 20 سے 30 سالوں کے لیے پھر اور اس کا پھر ڈاؤن فال آ جاتا ہے اور جب اس کی نئی جنریشن آتی ہے تو وہ اس طریقے سے آپریشنز کو لے کے نہیں چل پاتے. تو ادھر میرا ایک بڑی اسٹرانگلی ایک ریکمنڈیشن ہے کہ ہمیں اپنی انڈسٹریز کے اندر جو ڈپارٹمنٹ ہے HR کا اس کو اسٹرانگ کرنا چاہیے. پھر جو ڈیسیجن جس کا ہے وہ اسی کو کرنے دینا چاہیے اور جو آپ کا نیکسٹ جنریشنز کو ٹرانسفر آف پاور ہوتا ہے یہ بڑا سموتھ ہونا چاہیے. یہ بڑا تھرو ریٹن اس کے مطابق بائی دا بک ہونا چاہیے کہ جب آپ کی ایک جنریشن سے سیکنڈ جنریشن آتی ہے یا تھرڈ جنریشن آتی ہے تو اس کو اس کی ٹریننگ سے لے کے اس کو اتھارٹی دینے تک کا جو سارا پروسیس ہے وہ بڑا سموتھ اور بڑا اچھے ایفیشینٹلی ڈیزائن کیا جانا چاہیے. لاسٹلی میرا سجیشن ہے یا مشورہ کہہ لیں جو نئے آنے والی جنریشن
جو بزنسز کو جوائن کر رہی ہے یا جو ارادہ کرتے ہیں کہ ہم ایکسپورٹ کا کام میں آنا چاہتے ہیں یا کسی بھی طریقے کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، تو میرا ان سے ان کو مشورہ کہہ لیجیے گا وہ یہ ہے کہ اپنے ذہن کو پوری طرح کھولیں. جو ایگزسٹنگ پروڈکٹ ارد گرد ہم دیکھ رہے ہیں ہمیں اس سے باہر نکلنا چاہیے. میرے خیال سے جب 30-40 سال پہلے ہم نے فٹ بال، ہاکی، اسپورٹس گارمنٹس، لیدر جیکٹس، یہ ساری چیزیں شروع کی تھیں تو وہ اس زمانے کے حساب سے بہت ایڈوانس چیزیں تھیں اور وہ ہماری اس کے ساتھ ہم نے کافی دیر گزار لیا. اب میرے خیال سے دور ہے کہ ہمیں دنیا میں جو نئی چیزیں جن میں ویلیو ایڈیشنز ہیں، جو بہت سی نئی پروڈکٹس ہیں، ان کو نہ صرف ہمیں ان پہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے، بلکہ جو چیزیں ان میں سے فزیبل ہیں ان کی مینوفیکچرنگ ادھر سٹارٹ کرنی چاہیے. ریسنٹلی ہمارے شہر سیالکوٹ میں پیڈل ریکٹ کی پروڈکشن شروع ہوئی ہے، مینوفیکچرنگ شروع ہوئی ہے، جو آج سے 10-15 سال پہلے جس کا نام بھی کوئی نہیں تھا جانتا. اسی طریقے سے جو فٹنس کی آئٹمز حامد ٹیمپو میں بنا رہے ہیں، وہ آئٹمز مطلب جب تک ہم نے نہیں تھی بنائی، میں بھی ان کے متعلق نہیں تھا جانتا. تو آفٹر ڈوئنگ مائی ریسرچ ہم نے ان کو بنائی اور اب وہ کافی مطلب اچھے والیوم پہ ہم ان کو بنا کے بیچ بھی رہے ہیں. سو میں اپنے انٹرویو کو کنکلوڈ اسی بات سے کروں گا کہ ہمیں آؤٹ آف دی باکس تھنکنگ کو تھوڑا سا پروموٹ کرنا چاہیے، نئی چیزوں کو لانا چاہیے اور ویلیو ایڈیشن کی طرف جانا چاہیے. بہت شکریہ.